इब्ने अली जिसके लिए करबला के हश्र समानी थी जन्नत की अमी अल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहर्रमुल हराम से नए इस्लामी साल का आगाज़ हो चुका है। ये महीना अपने अंदर तारीख़ इस्लाम के बहुत से वाक़यात समय हुए हैं। इन वाक़यात में से एक वाक़या सबसे दर्दनाक और दिलों को खून कर देने वाला है। बकौल साकिब ज़ीरवी, मुहर्रम जब भी आता है तेरा पैगाम लाता है, ज़ुबाने अश्क से रुदाद अहले दिल सुनाता है। हुसैन इब्ने अली, तू नूर है शमे रिसालत का, प्यामे ज़िंदगी है वाकया तेरी शहादत का। इस महीना में नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हुम के लख्ते जिगर, सैयदुल मज़लूमीन इमाम आली मुकाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को करबला के मैदान में बड़ी बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। इस वाक़या ने इस्लाम की तारीख़ पर अनमिनट नकूश छोड़े हैं और इसकी बाज़गश्त आज तक बनी नौ इंसान के कानों में गूंज रही है। यही वो वाक़या है जिसका ज़िक्र करते हुए इमामुज़्ज़बान हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का दिल भी बहुत बेचैन हो जाता है और आपकी आँखों से आंसू रवा हो जाते हैं और उन आंसुओं को अपनी उंगलियों के पोरों से पूछते जाते हैं और फिर फरमाते हैं कि यजीद पलीद ने यह जुल्म हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के नवासे पर करवाया, मगर खुदा ने भी उन जालिमों को बहुत जल्द अपने अजाब में पकड़ लिया। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को कितने प्यारे थे, आपकी शहादत किस तरह हुई, नवासे रसूल की नाशे मुबारक से क्या सलूक किया गया, हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम और खुलफाए अहमदियत के नज़दीक हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला का मुकाम और मर्तबा क्या है, इसकी कुछ तफसीलात आज हम आपके सामने पेश करेंगे। मेरे साथ शरीके गुफ्तगू रहेंगे मुकर्रम राजा बुरहान अहमद साहब, उस्ताद जामे अहमदिया यूके, और मुकर्रम ज़हीर अहमद ख़ान साहब, उस्ताद जामे अहमदिया यूके। अहादीस में ये ज़िक्र मिलता है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को हज़रत इमाम हुसैन से और हसन से बहुत मोहब्बत थी। आज का प्रोग्राम चूँकि हज़रत इमाम हुसैन पर है, मैं आपसे ये अर्ज़ करता हूँ कि आप नाज़रीन के इस्तफादा के लिए इसकी कुछ तफसीलात बयान करें कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को हज़रत इमाम हुसैन से किस कदर प्यार था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से जो ताल्लुक़ था, उसको बयान करने से पहले ये बात भी बयान करना ज़रूरी है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से रुख़सत हुए तो उस वक़्त हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र तकरीबन 7 साल की थी। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का जो ताल्लुक़ है वो एक नाना और नवासे का भी है, और अमूमी तौर पर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बच्चों से हुस्न सलूक है उसका भी एक नज़ारा इसमें नज़र आता है। सबसे पहला जो हमें वाक़या नज़र आता है वो ख़ुद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत का वाक़या है कि जब विलादत बासादत हुई तो नौमौलूद को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत खुशी का इजहार फरमाया, दोनों कानों में अजान और इकामत दी और 7वें दिन अकीके का भी इंतज़ाम किया।
پھر ایک اور واقعہ ہمیں یوں نظر آتا ہے کہ جب ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے پاس سے گزر رہے تھے تو امام حسین کی رونے کی آواز آئی. اس موقع پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صاحبزادی سے فرمایا, کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اس کے رونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے؟ جیسا کہ میں نے عرض کی کہ دراصل یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں سے, اپنے نواسوں سے جو حسن سلوک ہے, جو پیار ہے, محبت ہے, اس کی کہانی ہے. تو ہمیں یوں بھی نظارہ نظر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیار سے اپنے دونوں نواسوں کو پیار کیا کرتے تھے. یہاں تک کہ ایک موقع پر اس نظارے کو دیکھ کر ایک بدو سردار نے جب یہ نظارہ دیکھا تو اپنی کمزوری کا اور اپنی کمی کا ان الفاظ میں اظہار کیا کہ میرے تو 10 بچے ہیں لیکن میں ان میں سے کسی کو پیار نہیں کرتا. اور اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر اللہ تمہارے دل سے محبت چھین لے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ اور ایک اور جگہ آپ نے فرمایا, من لا یرحم لا یرحم, جو شخص کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. اب اور آگے چلتے ہیں, اور بھی کچھ نظارے ہمیں نظر آتے ہیں. ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں پیارے نواسوں کو مختلف جگہ گود میں اٹھا کے بھی لے جایا کرتے تھے. اگر نماز کی حالت میں, سجدے کی حالت میں کوئی نواسا آپ کے کندھے پر یا آپ کی پیٹھ پہ ہوتا تو بڑی احتیاط سے کام لیتے اور اس وقت تک سجدے سے نہ اٹھتے کہ جب تک وہ خود نہ اتر جائے, سجدے کو لمبا فرما دیا کرتے. اچھا, پھر ایک اور نواسوں کے ساتھ پیار کا نظارہ یوں نظر آتا ہے کہ ایک موقع پر نواسوں نے اس بات کی فرمائش کی کہ ہم نے اونٹ کی سواری کرنی ہے. کسی اونٹ سوار کو دیکھا ہوگا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت اس خواہش کا احترام کرتے ہوئے دونوں نواسوں کو اپنے کندھے پہ اٹھا لیا اور اونٹ کسی چال سے چلنے لگے. اس موقع پر ایک صحابی نے جب یہ نظارہ دیکھا تو اس نے کہا کہ کیا ہی خوبصورت سواری ہے. تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سوار بھی کتنا پیارا ہے. یہ تو چند واقعات ہیں, اور بھی واقعات تاریخ میں آتے ہیں. یہ بھی نظر آتا ہے جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کہیں باہر سے تشریف لاتے اور جب امام حسن اور حسین کو دیکھتے تو ہاتھ کھول کے ان کو پکڑنے کی اور پیار کرنے کی کوشش کرتے, اور وہ بچے بھی جس طرح بچوں کی ایک عادت ہوتی ہے کہ وہ آگے آگے بھاگتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پکڑ کے پیار کرتے. اس کے علاوہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کے بارے میں مختلف ارشادات فرمائے, ان کو یہ بھی فرمایا کہ یہ جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے, وہاں یہ بھی ارشاد ملتا ہے. آپ نے فرمایا, یہ میرے دونوں فرزند دنیا کے میرے دو پھول ہیں. اور ایک موقع پر دعا کے رنگ میں آپ نے یہ الفاظ فرمائے, یہ میرے بیٹے ہیں اور میرے نواسے ہیں, اے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں, تو بھی ان سے محبت کر اور ان سے بھی محبت کر جو ان دونوں سے محبت کرتے ہیں. اور میں اپنی ان باتوں کو ختم اس ارشاد پہ کروں گا جو خاص طور پہ امام حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں. چنانچہ یہ وہ داستان ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امام حسین اور امام حسین رضی اللہ عنہما سے محبت کی اور شفقت کی ہے. یہ تو تھی وہ جھلکیاں محبت کی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امام حسین سے تھی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو ہیں وہ بھی حضرت امام حسین سے اور حسن سے بہت ہی محبت کرتے تھے. روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خلافت کے زمانے میں کہیں جا رہے تھے تو راستے میں انہوں نے حضرت امام حسین کو دیکھا کہ وہ بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں, تو آپ نے فوراً بڑھ کے ان کو اٹھا لیا اور اپنے کندھے پر بٹھا لیا اور پیار کرتے ہوئے فرمایا کہ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بہت پیارا تھا, اس لیے میں بھی اس کو پیار کر رہا ہوں. اسی طرح حضرت عمر بھی بڑی شفقت فرمایا کرتے تھے اور قرابت رسول کا وہ بہت خیال رکھتے تھے. اسی طرح صحابہ کے بھی بہت سے واقعات ہیں جو حضرت امام حسین اور حسن سے محبت کیا کرتے تھے. حضرت عمر نے تو ایک دفعہ حضرت حسن اور حسین کے لیے یمن سے چادریں بنوا کے ان کو تحفتاً دی اور فرمایا کہ آج میرا دل جو ہے وہ ٹھنڈا ہوا ہے. تو مکرم ظہیر صاحب, حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا عشق تھا, اور اسی وجہ سے آپ کی آل اور اولاد سے بھی آپ نے بے پناہ محبت کی ہے. جیسا کہ فرماتے ہیں کہ جان و دلم فدائے جمال محمد است, خاکم نثار کوچھ آل محمد است. شہادت حسین کے حوالے سے
حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے جذبات کے بارے میں کچھ بیان فرمائیں. جیسے کہ آپ نے پروگرام کے شروع میں بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے جذبات کا اس واقعہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ذکر کیا ہے جس میں محرم کا جب شروع ہوا محرم تو اس میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیٹی کو محرم کے سارے واقعات بیان کیے اور آنکھوں سے آنسو رواں تھے جس کو اپنی انگلی کے پوروں سے حضور صاف کرتے جاتے تھے. تو یہ تو واقعہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا ہے. اس میں جانے سے قبل میں چونکہ یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے حضرت امام حسن کا بھی ذکر ہوا حضرت امام حسین کا دونوں کا ذکر ہوا تو عجیب بات ہے کہ دونوں کے ایسے اقدامات اسلام کی تاریخ میں موجود ہیں جس پہ بعض ناعقبت اندیش تھوڑا سا اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس پاک عمل کے متعلق کہ جب انہوں نے صرف امن کی خاطر تاکہ اسلام میں تفرقہ پیدا نہ ہو خلافت سے علیحدگی اختیار کر لی, اور اسی طرح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے مقابلے پہ اپنے آپ کو پیش کیا اور اس کا مقابلہ کیا. ان دونوں معاملات کو جیسے میں نے عرض کی کہ بعض ناعقبت اندیش یا یوں کہنا چاہیے کہ بعض منافق لوگ اس پہ بعض اعتراض کرتے ہیں, حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دونوں نواسۂ رسول کے اس عمل کو نہایت تعریف کی نگاہ سے دیکھا ہے اور اس چیز کا ذکر کر کے کہ یہ بہت ظلم کی بات ہے کہ ان کے ان دونوں کے عملوں پر اعتراض کیا جائے. دراصل دونوں کے عمل اگرچہ باہم اگر ان کو کمپیئر کیا جائے تو دونوں میں بظاہر تضاد ہے, لیکن دونوں کے عمل اپنی اپنی جگہ پہ حسن نیت کی بنا پہ نہایت اعلیٰ اور اسلام کی خدمت کی خاطر تھے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حضرت حسن نے میری دانست میں ان کاموں کا ذکر کرتے ہوئے حضرت حسن نے میری دانست میں بہت اچھا کام کیا کہ خلافت سے الگ ہو گئے. پہلے ہی ہزاروں خون ہو چکے تھے, انہوں نے پسند نہ کیا کہ اور خون ہوں, اس لیے معاویہ سے گزارا لے لیا. چونکہ حضرت حسن کے اس فعل سے شیعہ پر زد ہوتی ہے اس لیے امام حسن پر پورے راضی نہیں ہوئے. ہم تو دونوں کے سناخواں ہیں, حضرت فرماتے ہیں کہ ہم تو دونوں کے سناخواں ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ہر شخص کے جدا جدا قوا معلوم ہوتے ہیں. حضرت امام حسن نے پسند نہ کیا کہ مسلمانوں میں خانہ جنگی بڑھے اور خون ہوں, انہوں نے امن پسندی کو مد نظر رکھا. اور حضرت امام حسین نے پسند نہ کیا کہ فاسق فاجر کے ہاتھ پر بیعت کروں کیونکہ اس سے دین میں خرابی ہوتی ہے. دونوں کی نیت نیک تھی, انما الاعمال بالنیات. تو یہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ایک تو دونوں کو بڑی جس طرح حکم عدل کا ایک کام ہے دونوں کے کاموں کی تعریف فرمائی. اس کے علاوہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں پہ شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا تو اس میں بھی اس کو سراہا اور ان ابتلاؤں کا ذکر کیا کہ ایسا جیسے محترم راجہ صاحب نے ذکر کیا کہ جب حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا تو اس وقت آپ کی عمر 7 سال کے قریب تھی. تو گویا جنگوں میں مصائب کی جو اس وقت جنگوں کے مصائب تھے ان میں آپ نے نہیں پڑھے, اور نہایت اگر دیکھا جائے تو جس طرح آپ نے بھی ذکر فرمایا کہ صحابہ رسول نہایت محبت اور پیار سے آپ لوگوں سے ملتے, آپ کا خیال رکھتے, چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھتے. تو بڑی ناز و نام میں پلے ہوئے یہ دونوں بچے, لیکن جب حق کا سامنا حق کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنے کی ضرورت پڑی تو ہر قسم کے ابتلاء کو بالائے طاق رکھ کے اس میں آ گئے. چنانچہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ اس ساری تفصیل کو بیان کرتے ہوئے کہ کس طرح ناز و نام میں یہ بچہ پلا ہوا تھا ایک لکھتے ہیں سو ان اور کس طرح ان مصائب کو اٹھایا حضرت امام حسین نے, سو ان کے واسطے ایسے سامان میسر کر دیے. اور اس میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام دراصل یہ بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ مقام اور وہ درجہ جو حضرت امام حسین کے لیے شہادت کا مقدر تھا
وہ رکھا ہوا تھا اس کی اس بات کو بیان کرتے ہوئے حضور فرماتے ہیں سو ان کے واسطے یعنی حضرت امام حسین کے واسطے ایسے ایسے سامان میسر کر دیے کہ وہ خدا کی راہ میں شہادت پانے کے قابل ہو گئے، اور اس طرح وہ سابقین کے ساتھ مل کر مل گئے جن کے حالات سے وہ محض ناواقف تھے، ایک ذرا سی تکلیف اور اجر عظیم مل گیا۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ وہ اس طرح گمنام فوت نہ ہوں، اس واسطے خدا تعالیٰ نے ان کو شہادت کی موت سے وفات دی تاکہ وہ دنیا میں قیامت تک ایک نام مشہور ہو جائیں۔ اگر ان پر یہ مصائب نہ آتے تو کس طرح مشہور ہوتے؟ یہ ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو غیر معمولی اس وجود کا جس کے ساتھ دراصل اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب بندے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک غیر معمولی محبت تھی، اگرچہ وہ ان حالات سے گزر گئے تھے جن میں جنگوں کی تکالیف تھیں، جن میں شہادت کے مواقع موجود تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا موقع ان کو فراہم کیا، ایک ایسی غیر معمولی جہاد کے لیے انہیں اپنے آپ کو پیش کرنے کی توفیق دی جس نے ہمیشہ کے لیے قیامت تک کے لیے اس وجود کے نام کو زندہ رکھا۔ اس حوالہ میں جو آپ نے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا پیش کیا ہے، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے شہادت کے فلسفہ کو بیان فرمایا جی بالکل، اور اس حوالے سے حضرت امام حسین کی جو شہادت ہے اس کے لیے، اس کے ذکر کے لیے ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں۔ تو میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین سے کیا سلوک کیا گیا، اور جس تعلیم کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے تھے اس کی پامالی کس طرح کی گئی ہے، اس کا ذرا ذکر فرمائیں۔ جی اخلاق صاحب، جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے نواسے کے ساتھ کربلا کے میدان میں ہوا اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو وہ واقعات کی کڑی ہے جو شہادت کے وقت سے پہلے کے واقعات ہیں، اور ایک وہ واقعات ہیں جب آپ کی شہادت ہو چکی ہے تو اس کے بعد ان بدبختوں نے اس پیارے امام کے ساتھ جو سلوک کیا ہے۔ وہ یہ دونوں قسم کے پہلو جو ہیں بہت تکلیف دہ پہلو ہیں۔ جہاں تک شہادت سے پہلے کے واقعات کا ذکر آتا ہے تو امام حسین رضی اللہ عنہ ایک عام قافلے کی صورت میں ایک نارمل سفر اختیار کرتے ہوئے ایک جگہ سے دوسری جگہ تشریف لے کے جا رہے تھے، آپ کی کوئی جنگ کی تیاری نہیں تھی، اور زیادہ تر جو ساتھی تھے وہ رشتہ دار تھے یا کچھ اور قریبی لوگ تھے، لیکن جن سے مقابلہ تھا وہ ہزاروں کی تعداد میں باقاعدہ ٹرینڈ فوجی تھے۔ تو ایک تو یہ بات سامنے نظر میں آتی ہے، دوسری بات یہ نظر آتی ہے کہ امام حسین رضی اللہ عنہ نے ہر طرح یہ کوشش کی کہ کسی طرح خون نہ بہے اور کسی طرح صلح صفائی ہو جائے، لیکن جب دشمن نے کوئی راہ نہیں دی تو مجبوراً آپ نے بھی حق کی خاطر تلوار اٹھائی ہے۔ اور پھر میدان میں ہمیں کچھ یوں نظارہ نظر آتا ہے، مختلف راویوں نے مختلف تفصیلات بتائی ہیں، ایک راوی بتاتا ہے کہ آپ کا نظارہ کچھ یوں تھا کہ آپ امامہ باندھے پیدل اس طرح قتال کر رہے تھے جیسے کوئی ایک جنگجو بڑے زور و شور کے ساتھ قتال کر رہا ہو، اور پھر یہ بھی بتانے والے بتاتے ہیں کہ جب کافی دیر ہو گئی ایک ایک کر کے تمام ساتھی شہادت کا رتبہ پاتے گئے، آپ رضی اللہ عنہ آخر میں اکیلے رہ گئے، پیاسے بھی تھے اور پانی کی طرف لپکے تو دشمن نے وہاں سے بھی روک دیا، اور پھر آپ نے دشمن کا مقابلہ کیا، مختلف تعداد آتی ہیں، مختلف لوگوں کو آپ نے مارا، اور اس کے بعد پھر بالآخر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے بھی شہادت کا رتبہ پا لیا۔ جس اینگل سے بھی دیکھا جائے اس واقعے کو، ایک شخص ہزاروں کے مقابلے پر اور وہ صرف حق کی خاطر لڑتا چلا جا رہا ہے۔ روایات میں یہ بھی آتا ہے، مختلف تعداد آتی ہیں، کہیں ذکر آتا ہے کہ 45 زخم تھے تیروں کے، کہیں یہ ذکر آتا ہے 45 زخم تھے تلوار کے، کہیں یہ ذکر آتا ہے 45 زخم تھے نیزے کے، تو یہ مختلف تعداد زخموں کی آتی ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ امام حسین رضی اللہ عنہ نے آخری وقت تک دشمن کا مقابلہ کیا اور پھر اپنی جان اللہ تعالیٰ کے سپرد کی ہے۔ یہاں یہ بھی نظر آتا ہے کہ جب پہلا تیر آپ کی تھوڑی کے نیچے لگا ہے تو وہ بہت تکلیف دہ حالت تھی، لیکن اس حالت کے باوجود آپ لڑائی کرتے چلے گئے، یہاں تک کہ آپ نے اپنی جان اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دی ہے۔ یہ تو وہ پہلو ہے، وہ واقعات ہیں جو شہادت سے پہلے کے ہیں،
لیکن پھر ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے، روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ شہید کرنے کے بعد آپ کا سر جو ہے وہ تن سے جدا کر دیا گیا اور پھر اس کو کہیں کسی کے، جی بالکل، جہاں تک شہادت کے بعد کے جو واقعات کا ذکر ہے وہ اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہیں. آپ نے شروع میں ذکر کیا تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیوا یہ لوگ تھے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کے خلاف یہ کاروائی کر رہے تھے. آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ابتدا سے یہ تعلیم دی ہے کہ جب کسی سے مقابلہ کرنا بھی پڑ جائے تو کم از کم اس کی وفات کے بعد، اس کے اس دنیا سے جانے کے بعد، اس کی ناش کا احترام ضرور کرنا ہے. لیکن ان ظالموں نے، ان بدبختوں نے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسے کی جست خاکی کے ساتھ جو سلوک کیا وہ بھی بہت تکلیف دہ ہے. ایک تو یہ سلوک کیا کہ کئی گھڑ سواروں نے آپ کے جسم کو بہت زیادہ تکلیف پہنچائی، اور اس کے بعد آپ کا سر آپ کے تن سے جدا کر لیا گیا، اور پھر پہلے اس کو ایک گورنر کے سامنے پیش کیا جس نے اس کو پبلک میں لٹکا دیا، اور پھر وہاں سے اس کو لے کر یزید کے سامنے پیش کیا گیا. اس کے اوپر حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بن عزیز فرماتے ہیں، تو یہ سلوک تھا جو آپ رضی اللہ عنہ کے شہید کرنے کے بعد آپ کی ناش سے کیا گیا. اس سے ظالمانہ سلوک اور کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کی لاش کو کچلا گیا، سر تن سے جدا کیا گیا. اس طرح لاش کی بے حرمتی شاید ہی کوئی خبیث ترین دشمن کسی دوسرے دشمن کی کر سکتا ہو، نہ کہ ایک کلمہ پڑھنے والا، اپنے آپ کو اس رسول سے منسوب کرنے والا جس نے انسانی قدروں کے قائم رکھنے کی اپنے ماننے والوں کو بڑی سختی سے تلقین فرمائی ہے. اس کا ذکر پہلے بھی کچھ آپ کر چکے ہیں کہ یزید پلید کی بیعت پر اکثر لوگوں کا اجتماع ہو گیا تھا، مگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے ساتھیوں نے، آپ کی جماعت نے ایسے اجتماع کو قبول نہیں کیا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر روشنی ڈالی ہے. آپ کے الفاظ میں اور آپ کے خلفاء کے الفاظ میں اس بارے میں کچھ بیان کریں. جس طرح محترم راجہ صاحب نے ساری تفصیل بیان کی، اس میں تھوڑا سا یہ ذکر کرنے سے پہلے کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو کس طرح بیان کیا ہے، کن الفاظ میں، تو یہ بڑی تکلیف دہ بات تھی. اور وہاں پہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نواسے جس کے متعلق حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت اپنی بیٹی کو مخاطب کر کے شروع میں جو آیا کہ ان کے رونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے، تو اس موقع پہ کس طرح یہ سلوک کیا گیا، اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی جو بیان کیا ہے کہ کیوں اس طرح ہوا، یہ جب یزید کی فوج جو تھی وہ اتنی بڑی تھی اور اس کے ساتھ لوگ اس پہ اجماع کر چکے تھے. اصل میں بات یہ ہے کہ اس میں بھی وہ جس طرح کہتے ہیں کہ دنیا اور مال اور طاقت اس کے ساتھ تھی. پہلے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باقاعدہ بلوایا گیا، اور اس کے بعد جب وہ ان کے بلاوے پہ آ گئے تو اس پر وہ پھر وہی ڈر اور خوف یزید کا طاری ہوا، اور ان لوگوں نے حضرت امام حسین کا ساتھ چھوڑ دیا اور اس ناحق کی طرف چلے گئے، حق کو چھوڑ کے ناحق کی طرف چلے گئے. تو ان کا تو اجماع کوئی ایسا نہیں تھا، وہ تو ایک خوف کی بنا پہ تھا، ایک ڈر کی بنا پہ تھا، وگرنہ دل سے لوگ، تاریخ میں موجود ہے کہ ایسے الفاظ موجود ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ حضرت امام حسین کو باقاعدہ بعض یہ کہ دل آپ کے ساتھ ہیں لیکن تلواروں کے خوف سے وہ لوگ ان کی زبانیں آپ کا ساتھ نہیں دے رہی. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس اجماع کو قبول نہیں کیا اور اس کی مذمت کی اور فرمایا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ایسا کیا اس کے خلاف وہ کیوں تھا اس کی، جیسے آپ نے پوچھا، تو حضور فرماتے ہیں حضرت امام حسین نے پسند نہ کیا کہ فاسق فاجر کے ہاتھ پر بیعت کروں، کیونکہ اس سے دین میں خرابی ہوتی ہے. اور اگر ہم تھوڑا سا اس کا جائزہ لیں تو باقاعدہ جب یزید کی خلافت کا اعلان کیا گیا تو بعض صحابہ گئے ہیں شام، انہوں نے جا کے یزید کے اعمال کو دیکھا ہے، اس کی
کرتوتیں دیکھی ہیں اور انہوں نے آ کے باقاعدہ مدینہ میں بتایا کہ اس کے اعمال جو ہیں بالکل اسلامی تعلیمات کے بالکل خلاف ہیں، اور گویا اسلام میں ایک نیا دین جاری کیا جا رہا ہے، تو اس لیے حضرت امام حسین نے اس کو نہیں مانا اور اس کے خلاف آواز اٹھائی۔ اس بارے میں حضرت خلیفۃ المسیح خامع سید اللہ تعالیٰ بن عزیز نے بھی اس کی وضاحت کی اور فرمایا کہ کیوں یزید کے خلاف حضرت امام حسین کیوں برسر پیکار ہوئے۔ حضور فرماتے ہیں حضرت امام حسین کا ایک مقصد تھا، آپ حکومت نہیں چاہتے تھے، آپ حق کو قائم کرنا چاہتے تھے اور وہ آپ نے کر دیا۔ حضور فرماتے ہیں حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس کی بڑی اعلیٰ تشریح فرمائی ہے کہ وہ اصول جس کی تائید میں حضرت امام حسین کھڑے ہوئے تھے، یعنی انتخاب خلافت کا حق اہل ملک کو ہے، جماعت کو ہے، کوئی بیٹا اپنے باپ کے بعد بطور وراثت اس حق پر قابض نہیں ہو سکتا، فرمایا کہ یہ اصول آج بھی ویسا ہی مقدس ہے جیسا کہ پہلے تھا، بلکہ حضور فرماتے ہیں بلکہ حضرت امام حسین کی شہادت نے اس حق کو اور بھی نمایاں کر دیا ہے، بس کامیاب حضرت امام حسین ہوئے نہ کہ یزید۔ اس کے ساتھ ایک چونکہ بات ہو رہی تھی کہ اگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتے تو اپنی جان بچا سکتے تھے، سیدنا حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بارے میں فرماتے ہیں، حضور جماعت کو نصیحت کرتے ہوئے فرما رہے ہیں، تمہارے سامنے آج سے سینکڑوں سال قبل کا ایک نظارہ ہے، حضرت امام حسین نے یزید کے سامنے جان دی، کیا تم سمجھ سکتے ہو کہ حضرت امام حسین اپنی جان نہیں بچا سکتے تھے؟ اگر وہ چاہتے تو مداہنت سے کام لے کر اپنی جان بچا سکتے تھے، لیکن انہوں نے مداہنت سے کام نہ لیا بلکہ اپنی جان قربان کر دی، مگر باوجود اس کے کہ زندہ حضرت امام حسین ہی ہیں، یزید نہیں، یزید ہر منٹ موت، یزید پر ہر منٹ موت آ رہی ہے، میں نے ابھی اس کا نام لیا تو میرا دل اس کے اعمال کے متعلق نفرت و حقارت سے بھر گیا، تم نے سنا تو تمہارے دل میں بھی نفرت و حقارت کے جذبات پیدا ہوئے، لیکن جب میں نے حضرت امام حسین کا نام لیا تو میرا دل ان کی عزت اور عظمت اور محبت سے بھر گیا، اور جب تم نے سنا تو تمہارے دل میں بھی ان کے متعلق عزت و عظمت اور محبت کی لہر دوڑ گئی۔ تو یہ ہے دراصل وہ مقام جو حضرت امام حسین کو اس سے ملا، اور دراصل وہ حق کے لیے تھا اور ظلم اور بربریت کے خلاف تھا، اور ایک کامل جہاد تھا جو حضرت امام حسین، اس سے پہلے شہادت کے واقعات کا ذکر ہو چکا ہے۔ حضرت امام حسین نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرا انتقام لے گا، اور اس طرح انتقام لے گا کہ تم حیران ہو جاؤ گے، اس کی کچھ تفصیل آپ بیان فرمائیں۔ جی بالکل، حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرا انتقام لے گا، اور اس طرح انتقام لے گا کہ تم حیران ہو جاؤ گے۔ مختلف پہلوؤں سے اس انتقام کے نظارے ہمیں نظر آتے ہیں۔ ایک ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ آج بھی جب ذکر ہو رہا ہے یا امت مسلمہ میں جب ذکر ہوتا ہے تو بڑی محبت کے ساتھ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا ذکر ہوتا ہے، لیکن آج کوئی بھی کسی بھی محبت کے ساتھ بلکہ شدید نفرت کے ساتھ یزید کا ذکر کرتا ہے، بلکہ اس کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتا۔ دوسری طرف ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ اس وقت آپ کو سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں ایسے والدین ملیں گے کہ جو اپنے بچے کا نام امام حسین کے نام پہ لکھنے میں فخر محسوس کرتے ہیں، لیکن آپ کو کوئی ایک بھی نہیں ملے گا کہ جو یہ سوچ بھی لے کہ وہ اپنے بچے کا نام یزید کے نام پہ رکھے گا۔ ایک تو یہ اللہ تعالیٰ نے حسین انتقام لیا ہے، لیکن ایک فعلی طور پہ بھی حسین انتقام یزید کے اس دنیا سے جانے کے فوراً بعد بھی اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، جس کا حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ نے ذکر فرمایا۔ میں آپ رضی اللہ عنہ کے ہی الفاظ میں وہ ذکر یہاں پڑھ دیتا ہوں، نہایت دلچسپ بات ہے، نہایت اہمیت کی بات ہے، اور گویا ایک بیٹے کا اپنے باپ کے منہ پہ ایک تماچا ہے۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، تاریخ میں لکھا ہے کہ یزید کے مرنے کے بعد جب اس کا بیٹا تخت نشین ہوا، جس کا نام بھی اپنے دادا کے نام پر معاویہ ہی تھا، یزید کے باپ کا نام بھی معاویہ تھا، یزید کے بیٹے کا نام بھی معاویہ تھا، تو لوگوں سے بیعت لینے کے بعد وہ اپنے گھر چلا گیا اور 40 دن تک باہر نہیں نکلا۔ پھر ایک دن وہ باہر آیا اور منبر پر کھڑے ہو کر لوگوں سے کہنے لگا کہ میں نے تم سے اپنے ہاتھ پر بیعت لی ہے، مگر اس لیے نہیں کہ میں اپنے آپ کو تم سے بیعت لینے کا اہل سمجھتا ہوں،
بلکہ اس لیے کہ میں چاہتا تھا کہ تم میں تفرقہ پیدا نہ ہو، اور اس وقت سے لے کر اب تک میں گھر میں یہی سوچتا رہا کہ اگر تم میں سے کوئی شخص لوگوں سے بیعت لینے کا اہل ہو تو میں یہ امارت اس کے سپرد کر دوں اور خود بری ذمہ ہو جاؤں، مگر باوجود غور کرنے کے مجھے تم میں سے کوئی ایسا آدمی نظر نہیں آیا۔ اس لیے اے لوگو، یہ اچھی طرح سن لو کہ میں اس منصب کا اہل نہیں ہوں، اور میں یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ میرا باپ اور میرا دادا بھی اس منصب کے اہل نہیں تھے۔ میرا باپ حسین سے درجہ میں بہت کم تھا، اور اس کا باپ حسن حسین کے باپ سے کم درجہ رکھتا تھا۔ علی اپنے وقت میں خلافت کا زیادہ حقدار تھا، اور اس کے بعد بنسبت میرے دادا اور باپ کے حسن اور حسین خلافت کے زیادہ حقدار تھے، اس لیے میں اس عمارت سے سبکدوش ہوتا ہوں۔ تو دیکھیں کس طرح اللہ تعالیٰ نے خود اسی کے بیٹے کے ہاتھوں یہ انتقام لیا ہے کہ بیٹا گویا اپنے باپ اور دادا کے منہ پہ تماچا مار کر چلا گیا۔ اسی حوالے سے حضرت مسلم عوض رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک حوالہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جس میں آپ فرماتے ہیں کہ حسین کا لافانی مرتبہ، آپ فرماتے ہیں کہ مظلومیت کا حربہ بہت بڑا حربہ ہے۔ دیکھو، یزید نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالیاں دیں اور بہت ظلم کیے، لیکن امام حسین نے مظلومیت دکھائی، اور نتیجہ دیکھ لو، یزید کا کوئی نام بھی نہیں لیتا اور حضرت امام حسین کا آج بھی ماتم کیا جاتا ہے۔ تو مظلومیت کا رتبہ بڑا ہے، جس کی ہمارے دوستوں کو قدر کرنی چاہیے، اور اگر وہ ظالموں کی صف میں کھڑا ہونے کی بجائے مظلومیت دنیا کے سامنے پیش کریں تو یہ زیادہ اچھا ہے۔ قبل اس کے کہ ہم اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف جائیں، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقام ہے اس کا بیان کرنا ضروری ہے۔ آپ کی تقویٰ اور محبت الہی کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے۔ مکرم ظہیر صاحب، آپ اس بارے میں کچھ بیان فرمائیں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت امام حسین کے مقام کے بارے میں کیا فرمایا ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت امام حسین اور آل اہل بیت کے متعلق نہایت عمدہ اور نہایت خوبصورت اور نہایت اعلیٰ مقام بیان کیا، آپ کو آل طیبین اور آل طاہرین قرار دیا، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کو سرداران بہشت قرار دیا، آپ کو آئمۃ الخدا قرار دیا حضور نے، اور اس قسم کے القابات سے نوازا، اور کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ برگزیدہ ہیں جن کے ساتھ دشمنی رکھنا کفر ہے، اور اگر ان کے ساتھ دشمنی رکھو گے تو اللہ تعالیٰ دست بدست پکڑ لے گا تمہیں۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ان جذبات کے متعلق جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں آپ کے ان بزرگوں کے متعلق تھے، چند حوالے میں پیش کرتا ہوں۔ ایک جگہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اور سلام ہو آپ کی آل طیبین طاہرین پر، وہ لوگ جن کے نور سے زمین روشن ہو گئی، اور حسن ان کے نور سے اور حسن ان کے نور سے ظاہر ہو گیا، اور کوئی شک نہیں کہ وہ امامت کے چاند تھے اور استقامت کے رستے کے پہاڑ یا سردار تھے، اور ان سے وہی عداوت رکھتا ہے جو مرد لعنت ہو، ان سے محبت کرنے والوں پر اللہ کا رحم ہے۔ اور ایک اور جگہ فرماتے ہیں، اور اس کی آل پر درود جو نبوت کے درخت کی شاخیں اور نبی کریم کی قوت شامہ کے لیے ریحان کی طرح ہیں۔ پھر حضور فرماتے ہیں، اس میں کس ایماندار کو کلام ہے کہ حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن رضی اللہ عنہما خدا کے برگزیدہ اور صاحب کمال اور صاحب عفت اور عصمت اور آئمۃ الخدا تھے، اور وہ بلا شبہ دونوں معنوں کی روح سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آل تھے۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز شہادت حسین کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں
کہ شہادت حسین کے اندوناک واقعہ کی حقیقت کا صحیح ادراک وہی کر سکتا ہے جو ظلموں کی چکی میں پیسا جا رہا ہو. آپ فرماتے ہیں کہ آج اس زمانہ میں جماعت احمدیہ سے زیادہ کون واقعہ کربلا کا احاطہ اور تصور کر سکتا ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کفر افواج یزید کی مانند ہر طرف جوش میں ہے اور دین حق زین العابدین کی طرح بیمار و بے کس ہے. شہدائے کربلا کی طرح دین کا خون بہتا ہوا دیکھتا ہوں, مگر تعجب ہے ان لوگوں کو, اس دلدار سے کچھ محبت نہیں. آپ فرماتے ہیں اس مصیبت کے وقت ہم غریبوں کا علاج صبح کی دعا اور سحری کی گریہ اوزاری کے سوا کچھ نہیں. ہمارے پیارے امام حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ بن عبد العزیز نے اپنے خطبہ جمعہ 10 دسمبر 2010 میں فرمایا کہ اگر پہلے حسین کو یزید نے حق گوئی کی وجہ سے شہید کیا تھا تو دوسرے حسین کی وجہ سے خدا تعالیٰ یزید کے لشکر کو شکست دے گا انشاءاللہ. پس ہم تو اس میں ایمان پر قائم ہیں. پس اگر محرم کا مہینہ ہمیں کوئی سبق دیتا ہے تو یہ ہے کہ ہم آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر ہمیشہ درود بھیجتے رہیں. زمانے کے امام کے مقاصد کے حصول میں درود دعاؤں اور اپنی حالتوں میں پاک تبدیلی پیدا کرتے ہوئے اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے رہیں, اور یزیدی صرف لوگوں کے سامنے استقامت دکھاتے ہوئے ہمیشہ ڈٹے رہیں. یقیناً اس مرتبہ یزید کامیاب نہیں ہوگا بلکہ حسینی ہی کامیاب ہوں گے. استقامت کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہی ملتی ہے, اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے اللہ تعالیٰ نے دعا اور صبر کا ارشاد فرمایا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی مدد کے لیے اللہ تعالیٰ نے دعا اور صبر کا ارشاد فرمایا ہے. صبر صرف ظلم کو برداشت کرنا ہی نہیں ہے, جو ہو جائے اس پر خاموش بیٹھے رہنا نہیں ہے, بلکہ مستقل مزاجی کے ساتھ نیک کام کو جاری رکھنا اور کسی بھی خوف اور خطرے سے بے پرواہ ہو کر حق کا اظہار کرتے چلے جانا, یہ بھی صبر ہے. پس حضرت امام حسین نے جو حق کے اظہار کے نمونے ہمارے سامنے قائم فرمائے ہیں اسے ہمیں ہر وقت پکڑے رہنا چاہیے, اور اگر ہم اس پر قائم رہے تو ہم اس فتح اور کامیابی کا حصہ بنیں گے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ مقدر ہے. انشاءاللہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے درود شریف بہت اہم چیز ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی اس کی طرف توجہ دلائی ہے, احادیث میں بھی اس کا بہت ذکر آتا ہے, اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی درود کی طرف توجہ دلائی ہے. اس لیے ہمیں عموماً درود کی طرف متوجہ رہنا چاہیے, اور اس مہینے میں خاص طور پر اس کی طرف توجہ رکھنی چاہیے. جیسا کہ ایک مرتبہ پہلے حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ نے بھی اس کی خاص تحریک فرمائی تھی, تو میں بھی اس کا اعادہ کرتے ہوئے یاد دہانی کرواتا ہوں کہ اس مہینے میں درود بہت پڑھیں. یہ جذبات کا سب سے بہترین اظہار ہے جو کربلا کے واقعہ پر ہو سکتا ہے, جو ظلموں کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد چاہنے کے لیے ہو سکتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھیجا گیا یہ درود آپ کی جسمانی اور روحانی اولاد کی تسکین کا باعث بھی بنتا ہے, ترقیات کے نظارے بھی ہمیں نظر آتے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیاروں سے پیار کا یہ ایک بہترین اظہار ہے, اور اس زمانے میں آپ کے عاشق صادق مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے مقاصد کی تکمیل میں بھی یہ درود بے انتہا برکتوں کے سامان لے کر آئے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی ہمیں ان دنوں میں خاص طور پر درود پڑھنے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ اللہ وہ حسین ابن علی جس کے لیے کربلا کی حشر سامانی تھی جنت کی امی. اللہ